Zindabad! Chili Police! Zindabad! Kamusa! Zindabad! Kamusa! Zindabad! Chili Hina! Zindabad! اب قبولی سے کب نکلے سر بسم اللہ الرحمن الرحیم میں قبولی سے 13 تاریخ کو نکلا تھا تو آج میں ادھر پہنچا ہوں اچھا آگے کتنے دن کا آپ کو پروگرام ہے انشاءاللہ 10 سے 15 دن کا پروگرام تو ہے انشاءاللہ اگر جلدی ہوگی تو گولڈن گڈ ڈے ہوگی تو انشاءاللہ اس سے تھوڑا لیٹ ہو جائیں گے لیکن انشاءاللہ قبولی سے یہاں کچورا تک آپ کے جو لوگ ہیں یہاں انہوں نے استقبال کس طرح کیا بہت ریسپیکٹ ہے ہمارے تمام لوگوں نے راستے میں ہمیں پروٹوکول دیا جتنا دیا پولیس بھائیوں نے دیا ایسی صاحب اس کا تو ایسی صاحب نے دیا ہر ایک نے جو ہے جتنا وہ کیا اسے میں کیسے بیان کروں اور آپ کو حوصلہ ملا ہے کہ جو لوگ آپ سپورٹ کر رہے ہیں بہت حوصلہ ملا اتنا حوصلہ ملا میں آپ کو چلے بہت جی ناظرین آپ نے ان کی زبانیں سنا کہ کافی لوگوں نے ان کے ساتھ کوآپریٹ کیا خاص طور پر ٹیوریزم پولیس ان کے ساتھ کافی کوآپریٹ کر رہی ہے اور انتظامیہ یہاں کی جو ہے آگے بھی لوگ کافی ان کے ساتھ استقبال میں استقبال کے لیے موجود ہیں آپ جی بی مول نیوز دیکھتے رہے زندہ باد زندہ باد زندہ باد